अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। नहमदुहु व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ तलबा व तालिबात, आज के सबक में हम इंशाअल्लाह तशहुद में बैठने का तरीक़ा और इसके साथ आखिरी तशहुद में कौन सी दुआएं पढ़ी जाती हैं और सलाम फेरने से कबल कौन सी दुआएं पढ़नी हैं और सलाम फेरने के बाद क्या करना है, इस हवाले से आज का हमारा सबक होगा। तो पिछली जो क्लास थी हमारी, पिछले सबक में हम ये पढ़ आए हैं कि जिस तरह पहली रकत को मुकम्मल करना है, बिल्कुल इसी तरह दूसरी रकत को भी मुकम्मल करना है। फ़र्क सिर्फ़ उसमें ये होगा कि पहली रकत जो नमाज की होती है उसमें दुआए इस्तिफ्ताह पढ़ी जाती है, लेकिन दूसरी रकत में नहीं पढ़ी जाएगी। तो जब आपने 2 रकतें मुकम्मल कर ली हैं, 2 रकतों के बाद आपने तशहुद में बैठना है। और तशहुद बैठने का तरीक़ा क्या है? सही बुखारी के अंदर आता है कि आप अपने बाएं पाँव को नीचे बिछाएंगे और उसके ऊपर बैठ जाएंगे, और जो दायां पाँव है इसको आप खड़ा रखेंगे, और आपके जो दोनों हाथ हैं वो कहाँ पे होने चाहिए? ये सही मुस्लिम के अंदर हदीस है कि दाएं हाथ को आपने दाएं घुटने पर रख लेना है और बाएं हाथ को आपने बाएं घुटने पर रख लेना है। और एक सही मुस्लिम की हदीस में ये भी बयान हुआ है कि आप दाएं हाथ को दाईं रान पर रख लें और बाएं हाथ को बाईं रान पर रख लें। यानी तशहुद में ये दोनों सूरतें जायज़ हैं, चाहे आप अपने दोनों हाथ दोनों घुटनों पे रख लें, चाहे दोनों हाथ आप अपनी दोनों रानों पर रख लें। उसके बाद आपने जब तशहुद के लिए बैठना है तो दाएं हाथ की जो शहादत वाली उंगली है इसको आपने खड़ा रखना है, या अंगूठे को दरमियानी उंगली से मिलाकर आपने हल्का बना लेना है, ठीक है, और उंगली के साथ इशारा करते रहना है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशहुद में उंगली को उठाते और उसको हिलाते रहते थे, ठीक है। और दौरान तशहुद शहादत की उंगली को थोड़ा सा खम कर दें, ये भी सुनन अबी दाऊद में हदीस है। बाकी ये जो बात कहते हैं जी अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह पर उंगली को उठाना है और जब इल्लल्लाह कहना है तो उस वक़्त उंगली को रख देना है, ठीक है, फिर हल्का भी छोड़ देना है, इस अमल की कोई दलील नहीं है। अब अगर नमाज 2 रकत है तो तशहुद के अंदर आप तशहुद वाली दुआ पढ़ें, अत्ताहियात, और साथ जो है ना वो दुरूद इब्राहीमी पढ़ें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन, और उसके साथ जो सलाम से कबल की दुआएं हैं आप रब्बी जअलनी भी पढ़ सकते हैं, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन अज़ाबिल क़ब्र, ये भी पढ़नी चाहिए। तो ये दुआएं पढ़ के आप सलाम फेर देंगे। लेकिन अगर नमाज 4 रखते हैं या 3 रकतों वाली नमाज है, यानी जिस तरह मगरिब की होती है, या 4 रकते जिस तरह असर है, ज़ोहर है, इशा है, तो इनमें फिर आप पहले तशहुद में बैठेंगे तो पहले तशहुद में अत्ताहियात पढ़ लें तो काफ़ी है, या अगर साथ आप दुरूद इब्राहीमी भी पढ़ लें तो वो भी पढ़ सकते हैं। ये पढ़ने के बाद अब आप तीसरी रकत के लिए खड़े हो जाएंगे। तो तीसरी रकत को फिर कैसे पढ़ेंगे? इसमें आप बिस्मिल्लाह पढ़ के सूरा फातिहा पढ़ें। सूरा फातिहा मुकम्मल हो गई। अब आपके लिए इख्तियार है, चाहे आप सूरा फातिहा के साथ कोई सूरत मिला लें या ना मिलाएं, यानी आखिरी जो 2 रकतें हैं वो ज़ोहर की हैं, असर की हैं, इशा की हैं, या मगरिब की आखिरी 1 रकत है, या इसी तरह आप 4 रकतें पढ़ रहे हैं तो उसकी जो आखिरी 2 रकतें हैं उनमें आप सूरा फातिहा अकेली भी पढ़ लें तो ठीक है, और अगर साथ कोई सूरत मिलाना चाहते तो वो भी मिला लें, इसमें कोई हर्ज वाली बात नहीं है। फिर आपने तीसरी रकत भी इसी तरह पढ़नी है और चौथी रकत भी। तो तीसरी रकत भी ऐसे पढ़ें, चौथी रकत भी ऐसे पढ़ें।
جب 4 رکعتیں مکمل ہو گئی ہیں اس کے بعد آپ نے بیٹھنا ہے تشہد میں، اور یہ آپ کا آخری تشہد ہے جس کے بعد آپ نے سلام پھیرنا ہے۔ اس تشہد میں آپ بیٹھیں گے جس طرح ہم پہلے تشہد میں بیٹھ کے ہم نے دعائیں پڑھی تھیں التحیات، تو اسی طرح اس تشہد کے اندر بیٹھ کے بھی ہم دعا پڑھیں گے التحیات۔ اور بیٹھنے کا اس میں طریقہ کیا ہوگا کہ ہم جو ہمارا بایاں پاؤں ہے نا، اس کو ہم دائیں کے نیچے سے نکالیں گے، دایاں کھڑا ہوگا، اور جو سرین ہے، پیٹھ ہے ہماری، وہ زمین پہ ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ اس طرح بیٹھ کے التحیات پڑھیں گے، پھر درود ابراہیمی پڑھیں گے، اس کے بعد پھر آخری سلام سے تشہد کے اندر سلام پھیرنے سے پہلے کی جو دعائیں ہیں وہ دعائیں ہم ساری پڑھیں گے۔ تو آج کے سبق میں ہم انشاءاللہ ان دعاؤں کو بھی یاد کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو وہ کون سی دعائیں پڑھتے تھے یہ میں آپ کے سامنے دہرا دیتا ہوں ایک مرتبہ۔ صحیح بخاری میں آتا ہے اللہم انی اعوذ بک من عذاب جہنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحیا والممات ومن شر فتنة المسیح الدجال۔ اور صحیح بخاری کی ہی ایک اور حدیث میں یہ الفاظ بھی ہیں کہ اللہ کے رسول پڑھتے تھے اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم۔ تو یہ دعائیں آپ نے یاد کرنی ہیں، یہ دعائیں ہم نے انشاءاللہ آخری جو تشہد ہوتا ہے جس میں سلام پھیرنا ہوتا ہے، سلام پھیرنے سے پہلے یہ دعائیں پڑھنی ہیں۔ اس کے بعد جب ہم نے یہ دعائیں مکمل کر لی ہیں تو اب ہم دائیں طرف پہلے سلام پھیریں گے، اس کے بعد بائیں طرف۔ تو سلام کیسے پھیرنا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، دائیں طرف منہ کرنا ہے، پھر السلام علیکم ورحمۃ اللہ، بائیں طرف اپنا منہ کر لینا ہے۔ پھر سلام کے بعد آپ نے اونچی آواز سے اللہ اکبر کہنا ہے، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، بلکہ صحابہ بیان کرتے ہیں بعد کہ ہم نماز کا مکمل ہونا آپ کی تکبیر سے پہچان لیتے تھے کہ آپ کی بلند آواز ہوتی تھی، اللہ اکبر آپ بلند آواز سے کہتے تھے۔ تو اب بعض جگہوں پہ کیا ہوتا ہے کہ وہ سلام کے فوراً بعد بلند آواز سے لا الہ الا اللہ پڑھنا شروع کر دیتے ہیں، تو یہ کسی حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ سلام پھیرنے کے بعد آپ نے ایک مرتبہ بلند آواز سے اللہ اکبر کہنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے 3 مرتبہ استغفر اللہ کہنا ہے، 3 مرتبہ استغفر اللہ کہنا ہے۔ یہ استغفر اللہ کیوں کہنا ہے؟ اس لیے کہ دوران نماز اگر ہمارے نماز میں کوئی کمی ہو گئی ہے، کوئی کوتاہی ہو گئی ہے، بحیثیت انسان ہم کچھ بھول گئے ہیں، تو اس صورت میں جب ہم بعد میں استغفر اللہ کہیں گے تو اللہ تعالیٰ ہماری جو کوئی چھوٹی موٹی کمی رہ گئی ہے نماز میں اس کو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ معاف فرما دیں گے۔ اس کے بعد آپ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اذکار بتائے ہیں وہ اذکار کریں، ٹھیک ہے، جس طرح اللہم انت السلام ومنک السلام، ٹھیک ہے، تبارکت یا ذا الجلال والاکرام۔ اسی طرح اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک۔ یہ آپ حسن المسلم جو کتاب میں نے آپ کو سینڈ کی ہے اس میں سے آپ یہ نماز کی دعائیں بھی یاد کریں، اور نماز کے بعد سلام پھیرنے کے بعد جو دعائیں اللہ کے رسول پڑھتے تھے وہ دعائیں بھی یاد کریں، تاکہ ہم سلام پھیرنے کے بعد جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کرتے تھے وہ ذکر کریں۔ اسی طرح آپ سلام پھیرنے کے بعد ایک اور بھی ذکر کرتے تھے، 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، اور 33 مرتبہ اللہ اکبر، یہ پڑھتے تھے۔ اور 100 پورا کرنے کے لیے ایک مرتبہ آپ یہ دعا پڑھتے تھے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، یہ صحیح مسلم کے اندر ہے۔ تو یہ آپ تسبیح کریں نماز کے بعد۔ اسی طرح نماز کے بعد آخری دونوں صورتیں، ٹھیک ہے، یہ پڑھنا بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، آخری دونوں صورتیں نماز کے بعد پڑھنا
یہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ یہ سنن نبی داود کی اور سنن نسائی کی حدیث ہے، جس میں ہے کہ آخری دونوں صورتیں پڑھیں۔ اس کے بعد ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی بھی اگر آپ پڑھنا چاہیں تو یہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا سبق۔ تو الحمدللہ ہماری نماز جو ہے نا وہ مکمل ہو گئی ہے۔ اب ہم انشاءاللہ آئندہ جو کلاس ہوگی اس میں نماز کے جو دیگر مسائل ہیں وہ سیکھیں گے کہ نماز میں صف بندی میں کرنا اور دیگر اس طرح کے جو نماز کے متفرق مسائل ہیں ان پہ انشاءاللہ بات کریں گے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔